तमाम यूट्यूब चैनल के रिपोर्टर्स का इस्तकबाल करता हूँ। जैसे कि आप सब जानते हैं, अंजुमन तरक़ उर्दू कर्नाटक के जब से मैं उसका सदर हुआ हूँ, काफ़ी फ़ाल है अभी। इससे पहले 2-3 मीटिंगें भी हो चुके हैं और उसका वेबसाइट का भी इजरा हो चुका है। उसको और फ़ाल बनाने के लिए जो है अंजुमन तरक़ उर्दू हिंद की कर्नाटक की जानिब से जो है एक कौमी सेमिनार का होने जा रहा है शहर बेंगलोर में। अगस्त के महीने में हम सोच रहे हैं कि ये सेमिनार हो। इसका टॉपिक जो है जनूबी हिंदुस्तान में उर्दू की इब्तिदा, इर्तिक़ा और मुस्तक़बिल। शायद इस टॉपिक पर जो है कर्नाटक में या बल्कि हिंदुस्तान में जो है अब तक ऐसा सेमिनार नहीं। नाज़रीन किराम, सदाए हिंद उर्दू में आपका खैर मक़दम है। मैं हूँ इम्तियाज़ुल्लाह खान काशफी। अंजुमन तरक़्क़ी उर्दू हिंद कर्नाटक शाख के सदर मोहम्मद उबैदुल्लाह शरीफ ने अंजुमन की तरक्की उर्दू की बहाली के लिए नए मंसूबों के साथ आइंदा नस्लों में उर्दू की बहाली और सरकारी उर्दू उसूलों की तरक्की के लिए कदम बढ़ाते हुए नज़र आ रहे हैं। सरकारी उर्दू स्कूलों में ड्रॉप आउट बच्चों की फ़िक्र में बारहा अपने ख़यालात का इजहार करते रहे हैं। अब मोहम्मद उबैदुल्लाह शरीफ अंजुमन तरक़्क़ी उर्दू कर्नाटक के ज़ेर एहतमाम मज़ीद इक़दामात करते हुए उर्दू अखबारात के नुमाइंदों से बात करते हुए बताया कि अंजुमन तरक़्क़ी उर्दू कर्नाटक शाख की जानिब से उर्दू की तरक्की, इसकी बहाली के लिए एक बड़ा कौमी सेमिनार माह अगस्त के दौरान किए जाने का फ़ैसला सुनाया और कहा कि बहुत जल्द इसकी तारीख़ का ऐलान किया जाएगा। इस फैसले का खैर मक़दम करते हुए अंजुमन तरक़्क़ी उर्दू के जनरल सेक्रेटरी, साबिक़ उर्दू अकादमी के चेयरमैन मुबीन मुनव्वर और अंजुमन के ख़जानची, आलमी शोहरत याफ्ता उर्दू के मशहूर शायर शफ़ीक़ आबिदी ने सेमिनार को कामयाब बनाने इसमें तमाम को शिरकत करने की गुजारिश की। इस अखबारी कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए मोहम्मद उबैदुल्लाह शरीफ ने बताया कि जनूबी हिंद में उर्दू की इब्तिदा बहैसियत उर्दू ज़बान की इब्तिदा और हज़ारों स्कूलों में उर्दू पढ़ाए जाने के बावजूद उर्दू फिर भी पसपाई की शिकार है। इन्होंने कहा कि उर्दू के जानने वाले कम होते जा रहे हैं, इसलिए उर्दू को किस तरह तरक्की दी जाए, अलावा चंद और सवालात हैं जिन पर गौर ख़ौस किया जाएगा। इन्होंने ये भी कहा कि उर्दू ज़बान का आगाज़ मुसलमान फ़ातिहीन की हिंद में आमद और कौमी और मकामी लोगों से मेलजोल और मकामी ज़बान पर असर व तासुरात से हुआ है। इन्होंने कहा कि जनूबी हिंद के दक्कन के इलाके हैदराबाद, तेलंगाना, इससे मुत्तसिल इलाके में उर्दू की इर्तिकाई मराहिल की इब्तिदा हुई। उबैदुल्लाह शरीफ ने मज़ीद कहा कि सेमिनार में कर्नाटक, तमिलनाडु, हैदराबाद, केरला, महाराष्ट्र, नई दिल्ली के उर्दू तारीख़ के मायानाज़ हज़रात की शिरकत होगी। सदाए हिंद उर्दू में हूँ इम्तियाज़ुल्लाह खान काशफी। जैसे कि आप सब जानते हैं, उर्दू हमारी मादरी ज़बान है और उर्दू ज़बान में जो है हमारा दीनी असासा है काफ़ी हद तक। और कर्नाटक में तकरीबन 5000 उर्दू मीडियम स्कूल्स हैं। सरहदी रियासतों में भी जो है कई हज़ार स्कूल्स उर्दू मीडियम हैं और मदारस में जो है सारे हिंदुस्तान में, बल्कि खासकर जनूबी हिंदुस्तान में काफ़ी मदारिस में जो है उर्दू अदब भी पढ़ाया जाता है, मजहबी किताबें भी पढ़ाई जाती है। इसके बावजूद जो है जितनी तरक्की उर्दू को मिलना चाहिए थी, जितना मकबूल ये ज़बान होना चाहिए था, नहीं हुई है। तो इसका सबब क्या है ये भी मालूम करना है और ये हमारा मकसद भी ये है कि इसको कैसे ज़्यादा से ज़्यादा आम किया जाए। तो इस मकसद से जो है एक तो ये है, दूसरा जो है उर्दू की इब्तिदा के ताल्लुक़ से कई लोगों के क्या कहते हैं नज़रियात हैं कि उर्दू क्या शुमाल में पैदा हुई या जुनूब में हुई। कई माहिरीन इसके ऊपर अपने अपने ख़यालात का इज़हार कर चुके हैं। ज़्यादातर माहिरीन का यह कहना है कि हिंदुस्तान में जब मुसलमान हुक्मरान आए उस वक्त जो है उर्दू ज़बान की बोलचाल शुरू हुई।
شمالی ہندوستان میں، یعنی اس وقت جو ہے پاکستان بھی اس کا ایک حصہ تھا، تو ہندوستان اور موجودہ پاکستان کے اس میں جو ہے تجارت کے لیے وہ لوگ جب آتے تھے تو ایک کامن زبان چاہیے تھی ان کو، تو وہ جو ہے بولتے بولتے جو ہے اردو جو ہے بولی بن گئی، اور وہاں سے جو ہے بہمنی سلطنت جب بیجاپور آئی تو حیدرآباد کرناٹک کے علاقے میں جو ہے اس کی ابتدا بھی ہوئی۔ تو یہ نظریات ہے، تو ہم چاہ رہے تھے کہ ماہرین سارے ہندوستان سے آئے، ریسرچ جو کرتے ہیں، کیونکہ اس کے اوپر یہ ہونا چاہیے کہ ہندوستان میں، جنوبی ہندوستان میں اس کا کیا رول رہا، کب ابتدا ہوئی، جنوبی ہندوستان میں کب ابتدا ہوئی، اس کی ارتقاء کیا ہے، اس کا مستقبل کیا ہے، اس کے اوپر روشنی ڈالنے کے لیے 2 دن کا سیمینار شہر بنگلور میں ہم کر رہے ہیں اگست کے مہینے میں۔ میں سمجھتا ہوں انجمن ترقی اردو کرناٹک کی جانب سے یہ پہلا ایک پروگرام جی پہلا پروگرام جو بڑے پیمانے پہ ہو رہا ہے، یہ عالمی سیمینار ہے، اس میں کئی ماہرین جو ہے اس میں شرکت کر رہے ہیں سارے ہندوستان سے۔ وہ ماہرین کی ایک فہرست ہے، میں گزارش کروں گا ہمارے مبین منور صاحب سے کہ ان ماہرین کی فہرست ہے۔ 2 روزہ سیمینار کے لیے ہم ہندوستان بھر سے تقریباً 25-26 ماہرین سے بات ہوئی ہے، ان کی منظوری بھی مل گئی ہے۔ اس میں سابق صدر شعبہ اردو ESV یونیورسٹی تروپتی کے پروفیسر ستار طاہر صاحب، پروفیسر سید سجاد حسین صاحب سابق صدر شعبہ اردو مدراس یونیورسٹی، پروفیسر نسیم الدین فرید صاحب سابق صدر شعبہ اردو مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی حیدرآباد، پروفیسر سید فضل اللہ مکرم حیدرآباد، جناب اسلم مرزا اورنگ آباد، ڈاکٹر یحییٰ نشید، ڈاکٹر قاضی ضیاء مولانا آزاد یونیورسٹی بنگلور، غضنفر اقبال صاحب گلبرگہ، عتیق احمد صاحب میسور، پروفیسر حمید الدین اکبر صاحب گلبرگہ، پروفیسر مجید بیدار، ڈاکٹر راہی فدائی صاحب، ڈاکٹر بشیر الحق صاحب ویلور، پروفیسر معین الدین جینا بڑے صاحب، ڈاکٹر پروفیسر احمد محفوظ دہلی، مولانا عمیر صدیقی ندوی اعظم گڑھ، پروفیسر شمس الہدا صاحب حیدرآباد، پروفیسر سید فضل اللہ مکرم، پروفیسر شمس الہدا صاحب، پروفیسر ڈاکٹر انیس صدیقی گلبرگہ، ڈاکٹر یحییٰ نشید دوبارہ گئے نام، پروفیسر عبد القدیر ناظم سرگیرو صاحب، میم نون سعید صاحب، فاطمہ زہرا صاحبہ، ڈاکٹر حلیمہ فردوس صاحبہ، پروفیسر علیم اللہ حسینی صاحب بیجاپور۔ اس کے علاوہ اور بھی اچھے اسکالرس سے بات ہوئی ہے، ان کی منظوری ہم انتظار کر رہے ہیں۔ انشاءاللہ اس میں ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے ربی شیخ علی صاحب بھی شرکت کریں، اس کے لیے مدعو کرنے کے لیے ان کو فون میں کچھ سنائی نہیں دیتا، اس لیے صدر صاحب خود جا رہے ہیں کل انشاءاللہ، ان کو بھی مدعو کرنے کا ارادہ ہے۔ ہم چاہتے ہیں کہ اردو کی بقا، اردو کی ترقی کے لیے، جیسے کہ ہمارے انجمن ترقی اردو اپنے نام سے واضح ہے کہ انجمن ترقی اردو کی ترقی کے لیے یہ انجمن بنائی گئی ہے، مگر المیہ یہ رہا ہے کہ گزشتہ 20-25 سال سے اس انجمن کی کوئی روداد ہی نہیں تھی، جیسے کرناٹک میں بس تھی انجمن، نام کے لیے کوئی ٹھوس کام نہیں ہوا تھا، متحرک شخصیتوں کی شاید تلاش تھی۔ اس میں جناب عبید اللہ شریف صاحب کو بہت سے لوگوں نے آ کر ملاقات کی اور ان سے چاہا کہ یہ ترقی اردو انجمن کی باغ ڈور ان کے ہاتھ میں لیں۔ اس وقت سے جیسے کہ انہوں نے کہا، آپ جانتے ہیں ویب سائٹ کا بھی اجرا ہو گیا، اس میں پروفیسر اختر الواسع صاحب بھی آئے ہوئے تھے، وہ بھی اجرا ہوا ہے، اور انشاءاللہ بہت سے کام ہیں آئندہ وہ ہوں گے جب تک یہ ہمارا اردو ترقی اردو کی شاخیں بھی بن گئی ہیں، اس کا بھی اناؤنس ہونا ہے، انشاءاللہ وہ بھی اناؤنس ہو جائے گا۔ اب سب سے زیادہ
اب مخالہ نگار حضرات کی جو آمد ہے وہ اس کے اوپر زیادہ توجہ ہے، اور انشاءاللہ یہ اگست کے پہلے ہفتے میں یہ سیمینار ہونے کا ارادہ ہے انشاءاللہ۔ اس تعلق سے جو ہے ایک سر فریم چینج کرو ریڈی جی اس سیمینار کے تعلق سے ہم نے جناب میمنون سعید صاحب، پروفیسر میمنون سعید صاحب، پروفیسر راہی فدائی صاحب اور ہمارے انجمن ترقی اردو کے نائب صدر پروفیسر ناظم سرگرو صاحب سے تبادلہ خیال کیا گیا، ان سے جو ہے رائے مشورہ کیا، اور اس کے بعد جو ہے اس کا عنوان بھی طے کیا گیا۔ میں گزارش کرتا ہوں آپ لوگوں سے، آپ الیکٹرانک میڈیا سے، کہ بھی یہ پیغام جو ہے آپ زیادہ سے زیادہ پھیلائیں، تاکہ اس لیے کہ اس عنوان پہ ملک میں آزادی کے بعد پہلی بار اس ٹاپک کے اوپر جو ہے ایک سیمینار ہونے جا رہا ہے۔ اس سیمینار میں جو بھی مقالے آئیں گے ان مقالوں کو جو ہے یہ کتابی شکل بھی دی جائے گی، اور سارے ملک کے جو مدارس ہیں، یونیورسٹیز ہیں، لائبریریز ہیں، وہاں سب جو ہے یہ مقالے، یہ کتاب جو ہے پہنچائی جائے گی، تاکہ لوگوں تک ایک ڈاکومنٹ بن کے رہے، ایک دستاویز ہے یہ اردو کے لیے۔ ہم سے جو بھی اردو کی ترقی کے لیے چاہیے ہم لوگ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اس میں جو ہے جو ڈیلیگیٹس اس میں حصہ لینا چاہتے ہیں، ہم ان سے گزارش کرتے ہیں کہ ہمارے 2 ٹیلی فون نمبر دیے گئے ہیں، ایک مبین منور صاحب کا اور دوسرا جو ہے شفیق عابدی صاحب ہمارے ٹریجرر کا۔ جو حضرات ڈیلیگیٹ بن کر اس میں آنا چاہتے ہیں وہ اپنے ٹیلی فون نمبر اور ان کا نام وغیرہ ان کو واٹس ایپ پہ بھیجیں، تاکہ ڈیلیگیٹس کو پاس ایشو کی جائے، کیونکہ اس میں جو ہے شرکت کے لیے پاس کی ضرورت ہوگی، ڈیلیگیٹس پاس بھی دیے جائیں۔